صلي على طلب پہ وظیفہ ہے آج کل با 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 اے ماشاءاللہ با صلی اللہ علیہ وسلم پہ وظیفہ ہے آج کل ملاحظہ کریں منٹو بھائی صلی اللہ قلب پہ وظیفہ ہے آج کل صلی اللہ قلب پہ وظیفہ نظروں میں مصطفیٰ کا مدینہ ہے آج کل نعرہ تکبیر نعرہ رسالت فیضان مخدوم بہاری فیضان مخدوم کچھوچا الحاج مبارک حسین مبارک ریڈی جھارکھنڈ نظروں میں مصطفیٰ کا مدینہ ہے آج کل نظروں میں مصطفیٰ کا مدینہ ہے آج کل بہت اچھے ماشاءاللہ ماشاءاللہ اب ایک شعر پڑھتا ہوں ملاحظہ کریں آپ حضرات سے بہت ساری امیدیں ہیں اب اس امید پہ آپ پانی نہ پھیریں گے محمد سے کہہ رہے ہیں یا رسول اللہ یا رسول اللہ ہر سانس میں ہے نعت کی خوشبو پسی ہوئی ہر سانس میں ہے نعت کی خوشبو پسی ہوئی یہ دھڑکتا آج کل حسان بن کے دل یہ دھڑکتا آج کل بہت اچھے ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت اچھے ایک شعر ہوتا ہے بہت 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 پھر ایک بار دیکھ لوں اللہ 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 سرکار کا حرم پھر ایک بار دیکھ لوں سرکار کا حرم پھر ایک بار دل میں یہی بسی کہ تمنا ہے آج کے اے نعرہ تکبیر اے ہاتھوں کو اٹھا کے اچھے شعر کا استقبال نعرہ رسالت فیضان سرکار سرکاہی فیضان سرکار نمازی الحاج مبارک حسین مبارک صاحب قبلہ نعرہ تکبیر دل میں یہی بس ایک تمنا ہے آج کل بہت اچھے بابا دل میں یہی بس ایک
ایک تمنا بہت اچھے ماشاءاللہ ماشاءاللہ آج کل پردہ کبھی نہ چھوڑے گی اس گھر کی بیٹیاں اللہ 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 دیکھیں اچھا پیغام جا رہا ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ شعر و شاعری کے لیے ناتیہ شاعری صرف تفریح قلب کا سامان میسر نہیں کرتی ہے شاعر اچھا ہوتا ہے تو ناتیہ شاعری سے بھی اصلاح و اعمال اور اچھے پیغامات نشر کرتا ہے کہ پردہ کبھی نہ چھوڑے گے اس گھر کی بیٹیاں پردہ کبھی نہ چھوڑے گے اس گھر کی بیٹیاں جس گھر میں ذکر فاطمہ زہرا اللہ اکبر اللہ اکبر با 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 یا رسول اللہ با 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 اے سب لوگ کھڑے ہو جائے اچھے شعر کا استعمال سب لوگ کھڑے ہو جائے بہت اچھی شاعری ہو رہی ہے سب لوگ کھڑے ہو جائے طلعت بھائی آپ بھی کھڑے ہو جائے ماشاءاللہ ماشاءاللہ اے زندہ باد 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 اللہ اکبر اللہ اکبر یا رسول اللہ حسن حسین کی دہلیجو در میں رہتی ہوں خدا کا شکر ہے جنت نگر میں رہتی ہوں حیا سے پوچھا کہاں ہے مکان تیرا تو بولی فاطمہ زہرا کے گھر میں رہتی ہوں دوبارہ پڑھ جائے بہت اچھا شعر پردہ کبھی نہ چھوڑے گی اشارہ ادھر کر رہا ہوں آواز ادھر سے آ رہا ہے ہے کی نہیں ذرا محبتوں کے ساتھ آپ بولے پردہ کبھی نہ چھوڑے گے اس گھر کی بیٹیاں پردہ کبھی نہ چھوڑے گے اس گھر کی بیٹیاں جس گھر میں ذکر فاطمہ زہرا ہے آج جس گھر میں ذکر بہت اچھے ماشاءاللہ ماشاءاللہ با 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 زہرا ہے آج کل کیا کلام کی ردیف ہے ماشاءاللہ بات آ گئی فاطمہ کی تو ان کے شہزادوں کا بھی ذکر ہو جانا چاہیے مسکرا کر بولے ذرا سبحان اللہ راہ خدا میں دے دیا روایت سے ہٹ کر ایک شعر یعنی روایتی شاعری سے ہٹ کر ایک شعر میں کہہ رہا ہوں راہ خدا میں دے دیا کنبہ حسین کلیجا ہے آج نعرہ تکبیر نعرہ رسالت فیضان مخدوم بہاری مسلک اعلی حضرت فیضان سرکار سرکاہی بہت اچھے بہت اچھا آپ سن رہے ہیں